أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وعن عامر رضي الله تعالى عنه قال سمعت النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمها كثير من الناس فمن اتقى المشتبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات كراع يرعى حول الحمى ألا وإنا لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله في أرضه محارمها ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري في كتاب الإيمان. محترم اسلامی بھائیو, بزرگوں, نوجوان ساتھیوں, عزیز بچوں, اسلامی ماں اور بہنوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو یہاں اکٹھا ہونے کی توفیق عطا فرمائی, اور اس کے بعد میں آئی آئی سی کا بھی شکر گزار ہوں کہ آج کے اس درس کے لیے اس نے مجھے موقع فراہم کیا. الحمدللہ مہاراشٹرا کے مختلف علاقوں میں آئی آئی سی کے پروگرام مختلف عناوین پر ہوتے رہتے ہیں, اور اسی کی ایک کڑی یہ بھی ہے جہاں ہم اور آپ تشریف فرما ہیں. قرآن مجید کی ایک آیت کا ٹکڑا اور صحیح بخاری کی ایک مکمل حدیث میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. موضوع جیسا کہ ہم اور آپ جانتے ہیں رزق حلال حرام, فائدے اور نقصانات. اس موضوع پر بات کرنے سے پہلے ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ رزق کا معاملہ براہ راست توحید سے جڑا ہوا ہے, اور دلیل کے طور پر سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 کی آیت نمبر 17 پیش نظر رہے, جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له ان كنتم اياه تعبدون. تم اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرتے ہو, بتوں کی پرستش کرتے ہو اور جھوٹ باتیں کرتے ہو. یاد رکھو اللہ کے علاوہ جن جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ تمہاری روزیوں کے مالک نہیں ہیں. اس آیت کریمہ کے اندر یہ تصور دیا گیا ہے کہ رزق کا معاملہ یہ براہ راست آسمان سے جڑا ہوا ہے. ہمیں یہ عقیدہ دیا گیا ہے کہ روزیاں اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم کرتا ہے اور رزق صرف ایک در سے ملتا ہے, اور وہ در ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا در. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علاوہ سب سے رزق کے مالک ہونے کی نفی کی, اور اسی لیے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ روزیاں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے تلاش کرو. فابتغوا عند اللہ الرزق, جب روزیاں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے تو تمہاری ذمہ داری ہے,
تمہارا منہج یہ ہونا چاہیے کہ تم روزیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہی طلب کرو, اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ روزیاں تقسیم کرتا ہے تو اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے دیا, وَعْبُدُوهُ, اگر روزیاں میں تقسیم کرتا ہوں تو تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم میری ہی عبادت کرو اور میرا ہی شکریہ ادا کرو اگر تم حقیقی معنوں میں عبادت گزار بننا چاہتے ہو. تو اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ عقیدہ دیا ہے کہ روزیاں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم کرتا ہے, اور بحیثیت مسلمان ہمارا اور آپ کا اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی رزاق ہے اور کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی کو روزی دے سکے یا رزق کو تقسیم کر سکے. بارہویں پارے میں سورہ ہود سورہ نمبر 11 کی آیت نمبر 6 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی جانب اشارہ فرمایا, اللہ نے فرمایا وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها, زمین پر چلنے والا کوئی جانور ایسا نہیں ہے جس کے رزق کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اوپر نہ لے رکھی ہو. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ روزیاں یہ آسمانوں سے تقسیم ہوتی ہیں. آج ہمارا تصور کیا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری دکان ہمیں رزق مہیا کرتی, ہماری تجارتیں ہمیں رزق مہیا کرتی, ہماری تدبیریں, ہماری کھیتیاں ہمیں روزی فراہم کرتی ہیں, جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تمہارا یہ تصور ہی غلط ہے. تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ ہم اپنے عقل اور تدبیر سے روزیاں حاصل کرتے ہیں, تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ تم جو تجارت کرتے ہو اس کی بدولت تمہیں رزق حاصل ہوتا ہے, تم اگر یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری کھیتیوں سے تمہیں روزیاں ملتی ہیں, تو تمہارا یہ تصور ہی غلط ہے. آؤ میں بتاتا ہوں کہ تمہیں رزق کہاں سے میسر ہوتا ہے, روزیاں انسان کو کہاں سے ملتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر 26 پارہ سورہ زاریات سورہ نمبر 51 کی آیت نمبر 22 میں اس کا خلاصہ کیا. اللہ نے فرمایا وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ, تمہاری روزیاں تو آسمانوں سے تقسیم ہوتی, جو کچھ تم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے وہ آسمان سے تمہیں عطا کیا جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روزیاں تقسیم کی جاتی, اور بندہ روزیوں کو زمین میں تلاش کرنے کی کوشش کر. آپ یاد کریں کہ اگر کسی انسان کو کسی دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے 10 روپے دینے کا وعدہ کیا, آپ ایڑی سے چوٹی تک کا زور لگا لیں, آپ اپنی تجارت جتنی چاہے چمکا لیں, کھیتیوں میں جتنی چاہے آپ محنت کر لیں, جس طرح سے چاہے آپ اپنے عقل اور دماغ کو لڑا لیں, جس طرح کی چاہے آپ تدبیریں کر لیں, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی دن آپ کی تقدیر میں آپ کو 10 روپے دینے کا وعدہ کیا ہے تو آپ 10 روپے سے زیادہ حاصل نہیں کر سکتے. یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے, اور یہی وجہ ہے, اور اس بات پر دلیل کے طور پر سنن ترمذی کی ایک روایت جو ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں آپ نے فرمایا کون ہے کہ جسے میں چند باتیں بتاؤں وہ ان باتوں کو سنے, یاد کرے, اس پر عمل کرے اور اسے آگے تک پہنچا دے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ جو بات کہیں گے میں اسے غور سے سنوں گا, یاد کروں گا, اس پر عمل کروں گا اور اسے آگے تک پہنچا دوں گا. یہاں ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوا کہ دینی مجلسوں میں شرکت کرنے صرف سن لینا یہ کافی نہیں, کچھ ذمہ داریاں بھی بنتی, اور وہ ذمہ داری یہ ہے کہ آپ قرآن اور حدیث کی جو بھی باتیں سماعت کریں, جو بھی باتیں آپ سنیں, آپ کی ذمہ داری ہے کہ اسے غور سے سنیں, اور صرف غور سے سننا ہی کافی نہیں ہے, دوسری ذمہ داری آپ پر یہ عائد ہوتی ہے کہ سننے کے بعد قرآن اور حدیث کی جو باتیں بتائی گئی ہیں اسے یاد بھی کریں, اور جب یاد ہو جائے تو آپ اس پر عمل بھی کریں, اور عمل جب خود کرنے لگیں تو اس بات کو آگے تک پہنچا بھی دیں. یہ دینی مجلسوں میں شرکت کے آداب ہیں.
اگر آپ کہیں بیٹھ کر کے قرآن اور حدیث کی باتیں سن رہے ہیں تو یہ چیزیں آپ کے اندر پائی جانی چاہیے کہ آپ ان چیزوں کو سنیں بھی، یاد بھی کریں، عمل بھی کریں اور آگے تک اس بات کو پہنچا بھی دیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہیں میں آپ کی بات کو غور سے سنوں گا، یاد کروں گا، اس پر عمل کروں گا اور اسے آگے تک پہنچا بھی دوں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اتق المحارم تکن اعبد الناس، اے ابو ہریرہ تم اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ جاؤ تم سب سے بڑے عابد بن جاؤ گے، سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ۔ آج ہمارا تصور کیا ہے، ایک آدمی نماز ادا کرتا ہے، روزہ رکھ لیتا ہے، حج کرتا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سب سے بڑا عابد ہے، اور جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا عابد وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، وہ سب سے بڑا عبادت گزار ہے۔ وہ اس بنیاد پر کہ انسان کی عبادت اسی وقت قبول ہوتی ہے جب انسان حرام کاموں سے اجتناب کرتا ہے اور حلال اور پاک روزیاں تلاش کرتا ہے۔ دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وروا بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس، اے ابو ہریرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری قسمت میں جو روزی لکھ دی ہے اسی پر راضی ہو جا تو سب سے بڑا مالدار ہو جائے گا۔ یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ روزیاں اللہ تعالیٰ تقسیم کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک کی قسمت میں اسے کتنی روزی ملنے والی ہے یہ لکھ دی ہے۔ ہمارا عقیدہ کس قدر خراب ہے رزق کے معاملے میں، روزیوں کے حاصل کرنے کے معاملے میں، کہ ہم رزق زمین پر ڈھونڈتے، ورنہ کیا وجہ ہے کہ نماز کے لیے مؤذن کی پکار آتی ہے، ایک مسلمان اپنی دکان کو چمکانے میں لگا ہوا ہے، وہ دکان سے اٹھ کر کے مؤذن کی آواز پر لبیک نہیں کہتا، کیوں؟ اس کو یہ احساس ہے کہ اگر ہم نماز کے لیے گئے تو ہمارا بزنس یہ ڈاؤن ہو جائے گا، ہماری تجارت میں فرق پڑے گا۔ اگر اس کا یہ تصور ہوتا کہ روزیاں اللہ تقسیم کرتا ہے، ہمیں اس کی عبادت کرنی ہے اور اس کی عبادت کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ جس قدر چاہتا ہے اپنے بندوں میں اپنی روزیوں کو تقسیم کرتا ہے، اگر انسان کا یہ عقیدہ بن جائے کہ رزق اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے تو کبھی ایسے معاملات پیش نہ آئے کہ اذان ہونے کے بعد کوئی انسان اپنی تجارت میں مشغول رہے، کھیتی باڑی میں مشغول رہے، یا رزق کمانے کے جو طریقے اور وسائل ہیں ان کو ڈھونڈنے اور تلاش کرنے میں مشغول رہے۔ اگر اس کا عقیدہ درست ہو تو انسان نماز کے لیے فوراً مسجد میں حاضری دے گا، لیکن آج ہمارا عقیدہ اس قدر بگڑ چکا ہے کہ ہم رزق کو تلاش تو کرتے ہیں لیکن رزاق کو یاد نہیں کرتے، جو روزیاں تقسیم کرتا ہے اس کی عبادت میں غفلت برتتے ہیں۔ اسلامی بھائی، انسان کی عمر کے ساتھ اس کا رزق بھی مقرر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان ماں کے پیٹ میں ہو، اور یہ بھی بات یاد رکھے کہ اذان کے بعد کی گئی تجارت یہ حرام ہے۔ اگر آپ نے اذان کی آواز سنی اور اذان کی آواز پر لبیک نہیں کہا تو اگر اس کے بعد آپ ایک مسواک بھی فروخت کرتے ہیں تو آپ کا وہ فروخت کرنا حرام ہے اور ناجائز طریقے سے آپ وہ کاروبار کریں۔ تو اسی لیے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہماری عمر کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے رزق کو بھی مقرر کر دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن صحیح ابو داؤد کی روایت ہے حدیث نمبر 4708، کہتے ہیں کہ انسان جب اپنی ماں کے پیٹ کے اندر 4 ماہ کا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک فرشتہ آتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی اسے کہتا ہے کہ اس بچے کے اندر جان ڈال دیا، اس بچے کے اندر جان ڈال دی جاتی، اللہ تبارک و تعالی اس فرشتے سے کہتا ہے لکھو، فرشتہ کہتا ہے اللہ کیا لکھوں، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے لکھو کہ یہ آدمی دنیا میں آنے کے بعد کتنے سالوں تک زندہ رہے گا، اس کی عمر لکھ دی جاتی۔ یہی معاملہ رزق کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اس کے تقدیر میں لکھو کہ پیدا ہونے سے لے کر کے مرنے تک اسے کتنی روزیاں میسر ہوں گی، کتنی روزی کمائے گا اور کتنا کھائے گا، وہ بھی فرشتہ نوٹ کر لیتا ہے۔
پیدا ہونے کے بعد یہ لڑکا نیک ہوگا یا بد ہوگا اسے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رجسٹر میں لکھوا دیتا ہے. تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ انسان کی تقدیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی روزی کو لکھ دیا ہے, اور جب تک وہ روزی اپنی مکمل حاصل نہیں کر لیتا اس پر موت بھی واقع نہیں ہوگی. صحیح ترغیب اور ترہیب کے اندر حدیث نمبر 1702 میں, اور اسی طرح سے السلسلہ صحیحہ میں علامہ البانی رحمہ اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل کیا ہے, فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تموت نفس حتی تستکمل رزقها, کوئی انسان اس وقت تک مر ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنی روزی کو مکمل پا نہ لے. جتنی روزی اللہ تعالیٰ نے اس کی تقدیر میں لکھ رکھی ہے جب تک وہ اتنا حاصل نہیں کر لیتا اس پر موت نہیں آ سکتی. جب یہ بات طے, جب یہ بات مقرر ہے, یہ بات جب لکھی جا چکی ہے کہ ہر ایک کا رزق مقرر ہے, ہر ایک کتنا کمائے گا کتنا کھائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تقدیر میں لکھ رکھا ہے, تو پھر رزق کو حلال اور جائز طریقوں سے حاصل کرنا چاہیے. حرام اور ناجائز جتنے بھی طریقے ہیں اس سے اجتناب کرنا چاہیے. کیوں؟ اگر حرام طریقے سے آپ نے کوئی مال حاصل کیا ہے تو یاد رکھیں آپ کے اس مال سے نہ تو صدقہ قبول ہوگا اور نہ ہی اس مال کی وجہ سے آپ کی عبادت قبول ہوگی. کیوں؟ اس بنیاد پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے اور پاک ہی چیزوں کو قبول فرماتا ہے. آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں. کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے, ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایہا الناس ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا وان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین ثم تلا هذه الآية یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا ثم ذکر الرجل یطیل السفر اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي ومتعبه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانا يستجاب لذلك رواه مسلم في كتاب الزكاه حديث نمبر 1015. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں اللہ تبارک و تعالی پاک ہے اور پاک ہی چیزوں کو قبول فرماتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے تمام مومنوں کو وہی حکم دیا ہے جو رسولوں کو حکم دیا ہے. رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا ہے؟ یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے رسولوں کی جماعت تم پاک روزیوں کو کھاؤ اور نیک عمل کرو. یہاں تھوڑی دیر کے لیے رک کر کے سوچیں, اللہ تبارک و تعالیٰ رسولوں جیسی پاک جماعت کو حلال روزی کمانے اور کھانے کا حکم دے رہا ہے, اور اس کے بعد یہ ارشاد فرما رہا ہے وَعْمَلُوا صَالِحًا, حلال کمانے کے بعد پاک روزی کھانے کے بعد تم نیک عمل کرو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان کی غذا پاک نہیں ہے, انسان کی کمائی حلال کی نہیں ہے, تو اس کا عمل صالح ہو ہی نہیں سکتا, اس کا عمل نیک ہو ہی نہیں سکتا, اس کا عمل مقبول ہی نہیں ہو سکتا. ہم روزہ رکھ لیں, حج کر لیں, زکات دے دیں, نمازیں ادا کر لیں, یہاں تو معاملہ یہ ہے کہ اگر روزی حلال کی نہیں ہے, رزق حلال طریقے سے کمایا نہیں گیا ہے, تو انسان کا عمل ہی مقبول نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کو قبول ہی نہیں فرماتا ہے. اور پھر اس کے بعد آگے حدیث میں تم ادا کر رجلا, ایک بڑی عجیب و غریب بات آپ نے فرمائی, ایک آدمی کا ذکر آپ نے کیا, تم ادا کر رجلا, ایک ایسے آدمی کا ذکر آپ نے کیا یطیل السفر, جو ایک لمبے سفر پر تھا. ہم جانتے ہیں کہ سفر میں اگر کوئی نکلے اور حالت سفر میں دعا کرے تو وہ دعا کی قبولیت کا مقام ہوتا ہے. سفر کی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتا ہے سفر میں اگر دعا کی جائے, اور آدمی اگر لمبے سفر پر ہو تو جس قدر وہ دعا کرے اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا. یہاں جس آدمی کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
جس آدمی کا تذکرہ اس حدیث میں کیا ہے اس کے بارے میں فرمائے یطیل السفر، وہ آدمی لمبے سفر پر تھا، اشعہ تھا، اس کے بال پراگندہ تھے۔ اس حالت میں کہ آدمی سفر کی تھکان سے چور ہو، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے، پکارے، تو اللہ اس کی دعا کو کبھی رد نہ کرے۔ ہم دیکھتے ہیں ابھی حج کے ایام تھے، حاجی جب حج کے لیے عرفہ، مینا اور مزدلفہ کے مقامات پر چلتا ہے پیدل، تو کس قدر تھکاوٹ کا احساس ہوتا ہے۔ دیوانہ وار وہ اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگا اور چلتا رہتا ہے، بال اس کے پراگندہ ہوتے ہیں، بال میں دھول جمی ہوئی ہوتی ہے۔ ایسا اس بنیاد پر بھی ہے کہ اگر دوران حج آپ سر پر ٹوپی رکھ لیں تو آپ کا حج نہیں ہوگا، سر کھلا ہونا چاہیے۔ تو ایسے وقت میں ایک حاجی جب اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ اس کی پکار کا جواب دیتا ہے، مغفرت فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عرفہ کے میدان میں پراگندہ بال لے کر کے بیٹھے ہوئے ان حاجیوں کی، تو ایسے وقت میں اگر کوئی اللہ سے دعا کرے تو اللہ اس کے دعا رد نہیں کرے۔ تو اس آدمی کے اندر ایک صفت یہ بھی تھی، اللہ نے فرمایا کیا شاہ تھا، اس کے بال پراگندہ تھے، اور ایک صفت تھی اغبارا، اس کا پورا بدن گرد آلود تھا، پورے بدن پر گرد و غبار چھائے ہوئے تھے۔ اگر یہ بندہ اللہ سے مانگ لے تو اللہ اس کی دعا کو رد نہ کرے، کیونکہ صفت ایسی پائی جا رہی ہے اس کے، یمد یدیہ الی السماء، اور اس حالت میں سفر ہے، لمبا سفر ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بال پراگندہ، پورا بدن گرد آلود، اور اس حالت میں دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائے گی۔ اور یہاں یہ بات بھی یاد رکھنا چاہیے، حدیث میں آتا ہے کہ بندہ جب اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنے بندے کے ہاتھ کو خالی لوٹا تھا۔ یہ آدمی جس کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر کیا ہے، اس کا معاملہ کیا تھا کہ وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے آسمان کی طرف اللہ سے دعا کر رہا ہے، یا ربی یا ربی، اور اس کی زبان سے جو کلمات ادا ہو رہے ہیں بڑے خوبصورت کلمات ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام صفات میں سب سے بڑی اور عظیم صفت کیا ہے؟ صفت رب ہے، ربوبیت کی صفت ہے۔ یہ وہ صفت ہے کہ جس صفت کا حوالہ اگر بندہ اپنی دعا میں دے دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور اس بندے کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے۔ اسی صفت کے حوالے سے حضرت آدم و حوا علیہ السلام کی دعا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرمائی جنت کے اندر، انہیں پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جنت کے اندر ڈال دی، نافرمانی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے زمین پر اتار دی۔ زمین پر آنے کے بعد انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو لگے اللہ کو پکار، اللہ کی صفت صفت ربوبیت کے ذریعہ، اور کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اے ہمارے رب ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، ہم سے غلطی سرزد ہوئی ہے، گناہ کا اقرار کیا اور حوالہ صفت رب کا دیا، اللہ کی ربوبیت کو پکارا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمایا، معاف کر دیا ہے تیار محبوب علیہ السلام۔ شیطان نے دیکھا بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے، کہتے آدم و حوا نے کتنی عظیم صفت ہے صفت رب، اللہ کی بہت ساری صفات ہیں لیکن ان تمام صفات میں سب سے عظیم صفت صفت رب ہے۔ یہ وہ صفت ہے کہ اگر بندہ اپنی دعا میں اس صفت کا حوالہ دے کر کے کچھ بھی اللہ سے دعا کرے جو جائز ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا رد نہیں کرتا۔ شیطان نے دیکھا آدم و حوا کی دعا قبول ہو گئی، لاؤ میں بھی اسی صفت کے ذریعے اللہ کو پکارو، ہو سکتا ہے اللہ میری دعا قبول کر۔ شیطان نے بھی پکارا اور اللہ نے اس کی دعا قبول فرمائی صفت رب کے ذریعہ۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 14واں پارہ سورہ حجر سورہ نمبر 15 کی آیت نمبر 36 میں شیطان کی دعا کا ذکر کیا، شیطان نے اللہ سے دعا کی، قال ربی فانظرنی الی یوم یبعثون، شیطان نے کہا اللہ اے میرے رب مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے کہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کر سکوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کرتے ہوئے کہا جا میں نے تجھے قیامت تک کے لیے مہلت دی،
کتنی عظیم صفت ہے صفت رب, اور یہ وہ صفت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صفت کے ذریعہ سورۃ الفاتحہ میں اپنے نام کا تعارف بھی کرایا. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے. کون اللہ؟ اللہ نے اپنے نام کا تعارف فرمایا رب العالمین, جو دونوں جہان کا پروردگار ہے. تو یہ صفت بڑی عظیم صفت ہے. آپ اس صفت کے ذریعہ دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو رد نہیں کرے. جس آدمی کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر کیا, کتنی صفات پائی جا رہی. سفر ہے, دعا کی قبولیت کے امکانات ہیں. لمبا سفر ہے, دعا کی قبولیت کے امکانات اور بڑھ گئے. بال پر آگندہ ہے, اگر اللہ سے یہ کچھ مانگ لے تو اللہ اس کی دعا کو رد نہ کرے. پورا بدن گرد آلود ہے, یہ اگر اللہ کو پکار دے تو اللہ کی رحمت جوش میں آ جائے. دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے, دعا کی قبولیت کے امکانات اور بڑھ گئے, اور پھر اپنی دعا میں صفت رب کا حوالہ دے رہا ہے, ایسی عظیم صفت کا کہ اللہ دعا رد نہ کرے. لیکن پھر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آدمی کی دعا برائے قبول فرمائی. اللہ نے اس آدمی کی دعا قبول نہیں فرمائی, اور پھر اس کا ریزن بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. آپ نے کہا مطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب بذلک. اس کا کھانا حرام کا, اس کا پینا حرام کا, اس کا لباس حرام کا, اور اس کے پورے بدن کی پرورش ہی حرام غذا سے ہوئی. تو ایسے انسان کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں کر قبول فرمائے, کیوں قبول کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ؟ آج ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی؟ ہماری عبادتوں میں خلوص باقی کیوں نہیں رہا؟ ہماری نمازیں ہمیں بے حیائی سے دور کیوں نہیں کر پا رہی؟ کیا ہم نے کبھی سوچا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں انسان کی دعا کی قبولیت کا وعدہ کیا ہے, ادعونی استجب لکم, مجھے پکار کر کے دیکھو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. یہاں کتنے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, سجدے میں جا کر کے گڑ گڑاتے ہیں. کتنے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی پریشانیوں کا ذکر کرتے ہیں. کتنے لوگ اپنے گھروں کی پریشانیوں کا ذکر کرتے ہیں, اپنے ملک کی پریشانیوں کا ذکر کرتے ہیں, عام مسلمانوں کی پریشانیوں کا ذکر کرتے ہیں. لیکن کیا وجہ ہے کہ آج ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی؟ جبکہ رب کا وعدہ ہے دعا کی قبولیت کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ہماری عبادتوں میں, کہیں نہ کہیں ہماری دعاؤں میں لیکیج ہے, کچھ نہ کچھ گڑبڑی ہے جس کی بنیاد پر ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی, ہماری عبادتیں مقبول نہیں ہو پا. آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں, کہیں وہ کمی یہ تو نہیں ہے, وہ گڑبڑی یہ تو نہیں ہے. حدیث حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ہم بیٹھے ہوئے تھے, اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال تلیت ہذہ الآیۃ عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. فقام سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوہ. فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا سعد اطیب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ. فوالذی نفس محمد بیدہ ان العبد لیقذف اللقمۃ الحرام فی جوفہ ما یتقبل منہ عمل 40 یوما وایما عبد نبت لحمه من السحت او الربا فالنار اولى بهم. رواه الطبراني في المعجم الاوسط وقال الالباني رحمه الله هذا حديث حسن لغيره. علامہ الالباني رحمه الله علیہ کی تحقیق کے مطابق یہ حدیث حسن لغیره, یہ طبرانی کی حدیث ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ, ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہو پا رہی, یہ گڑبڑی دیکھتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس مشہور صحابی رسول, یہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ قرآن پاک کی یہ آیت تلاوت کی ہے. کون سی آیت؟ لوگوں اللہ تعالیٰ نے جو پاک روزیاں زمین میں رکھی ہیں ان میں سے کماؤ کھاؤ اور پیو. ایک صحابی مشہور صحابی ہے تھے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ, عشر مبشرہ میں سے, بڑا مقام تھا اللہ رب العالمین کے, نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے.
ان دس خوش نصیب صحابہ کرام میں ان کا بھی نام ہے جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی. وہ کھڑے ہو گئے مجلس میں اور کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوات, آپ میرے حق میں دعا کر دیجئے کہ میں مستجاب الدعوات ہو جاؤں. مستجاب الدعوات یعنی میں جو دعا کروں میری تمام دعا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, اسے کہتے ہیں مستجاب الدعوات. یعنی جو دعا کرے اللہ سے اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول ہی کر لے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صاحب ایسا نہیں ہو سکتا, ہاں ایک نسخہ ہے, اگر اس نسخے پر عمل کرو تو تم جو بھی اللہ سے دعا کرو گے اللہ تمہاری ہر دعا قبول فرمائے. نسخہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ نسخہ آپ ہمیں بتا دیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا سعد اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوۃ, سعد اپنی روزی پاک کرو, جو کماؤ حلال کا کماؤ, تمہارے منہ میں جانے والا لقمہ حلال کا ہو, تکن مستجاب الدعوۃ, تو تم جو بھی دعا اللہ سے کرو گے تمہاری ہر دعا اللہ قبول فرمائے. شرط کیا ہے؟ تمہارے پیٹ میں جانے والا لقمہ حلال کا ہونا چاہیے, تمہاری کمائی حلال کی ہونی چاہیے, تمہاری روزی پاک ہونی چاہیے, اس کے بعد مانگو دعا اللہ سے. دیکھو اللہ کیسے تمہاری دعا قبول فرماتا ہے. پتا یہ چلا کہ روزی پاک نہ ہونے کی وجہ سے ہماری دعاؤں میں اثر باقی نہیں رہا, ہماری دعائیں قبول. کتنا بڑا نقصان ہے رزق حرام کا. اور اس کے بعد بڑی عجیب و غریب بات آپ کہہ رہے ہیں, بڑی عجیب و غریب, آپ نے کہا قسم کھا کر کے کہا فَوَلَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدْ إِنَّ الْعَبْدَ لَيَقْذِفُ اللُّقْمَةَ الْحَرَامَ فِي جَوْفِهِ مَا يُتَقَبَّلُ مِنْهُ عَمْلُ أَرْبَعِينَ يَوْمًا. قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, اگر کسی انسان نے جان بوجھ کر کے ایک لقمہ بھی حرام کا اپنے پیٹ کے اندر داخل کیا تو 40 دن تک کی عبادت اس کی قبول ہی نہیں. جتنی چاہے نمازیں ادا کر لیں, جتنے چاہے حج کر لیں, جتنے چاہے عمرے کر لیں, جتنی چاہے عبادتیں کر لیں, یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ ایک لقمہ حرام کا اگر آپ کے پیٹ میں ہے تو 40 دن تک کی نماز یا کوئی عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ قبول ہی نہیں فرماتا. کتنی بڑی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اور حرام روزی کا کتنا بڑا نقصان کہ آپ کی عبادت قبول نہ, آپ کے صدقے قبول نہیں ہوتے, آپ کی نمازیں مقبول نہیں ہیں, آپ کی دعائیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پہنچ رہی سکتی. ماضی غلطی پر آپ نے جو روزی حاصل کی وہ حلال ذرائع سے نہیں حاصل کی, حرام طریقہ آپ نے اختیار کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتقبر منہ عمل 40 یوماً, 40 دن کی اس شخص کی عبادت ہی قبول نہیں ہوتی جو حرام روزی کماتا اور کھاتا ہے. ایک لقمہ اگر جان بوجھ کر کے آپ نے حرام کرا, اور پھر اس کے آگے بھی بڑی اہم بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث کے اندر آپ نے فرمایا ایما عبد نبت لحمہ من السحت او الربا فالنار اولى به. یاد رکھنا کسی بھی بندے جس کے بدن کی پرورش حرام غذا سے یا سودی کاروبار سے ہوئی تو اس بدن کے لیے آگ ہی ہے, وہ بدن آگ ہی میں ڈالا جائے گا, وہ بدن جہنم میں ہی جلایا جائے گا. کتنی بڑی سزا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اسلامی بھائیوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حلال کھانے کا حکم دیا ہے اور ہمارا دین ہمیں حرام کمائی سے منع کرتا ہے, لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر آج لوگ حلال ذرائع کو چھوڑ کر حرام اور ناجائز طریقے اختیار کر رکھے ہیں. لوگوں کا مذہب یہ بن چکا ہے کہ بس مال آنا چاہیے, ہماری جیب بھرنی چاہیے, بینک کا بیلنس بڑھنا چاہیے. اب وہ مال حلال طریقے سے آ رہا ہے یا حرام طریقے سے آ رہا ہے آج اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا. اور شاید اسی زمانے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
نے فرمایا تھا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے صحیح بخاری کتاب البیوع حدیث نمبر 2083 حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِي الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَ الْمَالَ أَمِنْ حَلَالٍ أَمِنْ حَرَامٍ ایک وقت لوگوں پر ایسا آئے گا کہ جب لوگ مال حاصل کریں گے روزی حاصل کریں گے تو اس بات کی پرواہ نہیں کریں گے کہ اس نے اس مال کو حلال طریقے سے حاصل کیا ہے یا حرام طریقے سے حاصل کیا ہے. آج حلال و حرام کی تمیز لوگوں سے مٹ گئی ہے اور جبکہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کو حرام کمائی سے اس قدر بغض تھا کہ آپ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے اللہم اغننی بحلالک عن حرامک اے اللہ تو مجھے حلال روزی اتنی عطا فرما اس قدر مہیا کر کہ میں حرام سے بے نیاز ہو جاؤں. کتنے افسوس کی بات جس نبی کا یہ حال تھا آج اس کے امتیوں نے حلال اور حرام کی تمیز ہی مٹا دی ہے. ہر طرح کے جائز اور ناجائز کاروبار ہر طرح کے جائز اور ناجائز تجارت مسلمانوں میں عام ہو رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ خوب عبادتیں کی جا رہی ہیں نمازیں بھی پڑھی جا رہی ہیں صدقہ و خیرات بھی کیے جا رہے ہیں حج اور عمرے بھی کیے جا رہے ہیں ٹھنڈے دل و دماغ سے گریبان میں جھانک کر کے راتوں کو اپنی بستروں پر جا کر کے ذرا ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچنا کہ اگر ایک لقمہ حرام کا میرے پیٹ کے اندر ہے تو کیا میری نمازیں قبول ہیں یا میری دعائیں قبول ہیں کیا میری عبادتیں رب کی بارگاہ میں قبول ہیں یا میرے حج اور عمرے قبول ہیں. ٹھنڈے دل و دماغ سے اگر سوچیں گے تو ہمیں یہ بات بخوبی پتہ چلے گی کہ حرام کمائی کے ذریعہ حرام کمائی کماتا ہوا انسان اور حرام کمائی کھاتا ہوا انسان نہ تو اس کی نماز قبول ہے نہ ہی اس کی عبادت کوئی قبول ہے اور نہ ہی اس کی دعا قبول ہے. اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم کتاب الطہارہ کی روایت لا تقبل صلاۃ بغیر طہور جس طرح سے بغیر پاکی کے آپ کی نماز قبول نہیں ہے اسی طرح سے بغیر حلال کمائی کے آپ کا کوئی صدقہ قابل قبول نہیں. کتنے بھی صدقہ تو خیرات آپ کریں اگر کمائی حلال کی نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں آپ کا وہ صدقہ بھی مقبول نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابو داؤد کتاب الوتر کی ہے حدیث نمبر 1536 کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مظلوم آدمی جس پر ظلم کیا جاتا ہو اس کی آہ جو ہے اللہ تک اگر پہنچ جائے بہت جلدی پہنچ جاتی ہے اس کی آہ اللہ تک اور اللہ اس کی دعا قبول فرماتا رد نہیں کرتا مظلوم آدمی کب تک جب تک وہ حرام کمائی کا اہتمام نہیں کرتا. حلال کماتا اور کھاتا رہے اس کے باوجود اگر کوئی مظلوم ہے تو اللہ اس کی دعا قبول فرماتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مظلوم اور مسافر کی دعا اور اسی طرح سے والد کی دعا بیٹے کے حق میں ضرور قبول ہوتی ہے بشرطیہ کہ ان میں سے کوئی حرام کمائی کماتا یا کھاتا نہ. اگر حرام کمائی کماتا اور کھاتا ہے تو لاکھ دعائیں کریں اللہ اس کی دعا قبول نہیں فرماتا. اور یہی وجہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال روزی کی بڑی تاکید فرمائی. آج سماج میں اگر ہم اور آپ دیکھیں تو ان لوگوں کی بڑی عزت ہوتی جو بلیک میلر ہوتے ہیں رشوت خور ہوتے ہیں سود خور ہوتے ہیں آج ان کی بڑی عزت کی جاتی ہے جبکہ جو لوگ محنت و مزدوری کر کے حلال اور پاک ذرائع سے روزی حاصل کرتے ہیں انہیں حقیر اور پستا کر سمجھا جاتا ہے ان کی کوئی ویلو عزت نہیں جبکہ معاملہ اس کے برعکس ہے. اسلامی معاشرے میں حرام کمائی کمانے والوں کے لیے عزت و شرف کا کوئی مقام نہیں چاہے وہ قارون کے خزانوں کے مالک ہی کیوں نہ بن جائے چاہے بڑی سے بڑی بلڈنگیں ہی کیوں نہ تعمیر کر لیں اگر وہ حرام کمائی کے ذریعہ بنائی گئی ہیں تو ان کی کوئی عزت کوئی شرف کوئی مرتبہ کوئی مقام رب کی بارگاہ میں نہیں. لیکن ایک آدمی اگر حلال کمائی کماتا اور کھاتا ہے تو اس کا اللہ رب العالمین کے ہاں بہت بڑا مقام مرتبہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تاکید فرمائی حلال کمائی اور تمام انبیاء جتنے نبی آئے سبوں نے حلال روزی کمانے اور کھانے کا اہتمام کیا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام صحیح بخاری کی روایت ہے
کہتے داؤد اور ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام ایسی بادشاہت رب نے عطا کی تھی کہ دنیا میں ویسی بادشاہت آج تک کسی کو نہیں ملی اور نہ قیامت تک ملی. کتنے امیر رہے ہوں گے ہم اور آپ سمجھ سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو بادشاہت جو عطا کی وہ جنوں پر بھی تھی. ان کے والد کو جو بادشاہت عطا کی پہاڑ پر ہوا پر لوہے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں نرم کر دیا. کتنے امیر رہے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی جہاں پیٹ کی پرورش کا معاملہ ہے, بدن کے بڑھانے کا معاملہ ہے, بدن کو غذا کھلانے کا معاملہ ہے, نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کانا یأکل من کسبی. یہ ابو داؤد ہے, وقت کے بادشاہ ہیں لیکن جہاں پیٹ پالنے کی باری آئی وہاں اپنے ہاتھ کی کمائی کماتے ہوئے کھاتے تھے. کسی چیز کی کمی نہیں تھی لیکن اس کے باوجود بھی لوہے سے زرہے بنایا کرتے تھے اور اس کے ذریعہ جو آمدنی ہوتی اسے کھاتے اور پیتے تھے. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام مکے کے اندر نبوت سے پہلے بڑا مقام اور مرتبہ تھا, بڑی عزت تھی آپ کی, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا کہ آپ خود فرماتے ہیں کہ میں نے بھی مجھ سے پہلے انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں اور میں نے بھی مکے کے لوگوں کی بکریاں چند قراریب پر چرائی اور ان کے ذریعہ سے میں اپنا پیٹ پالتا تھا. تجارت کا جہاں معاملہ ہوا تو آپ کا حلال روزی کمانا کس قدر تھا کہ جس نے بھی آپ کو تجارت کے لیے اپنے کپڑے یا دیگر چیزیں دے کر کے بھیجے سبوں نے آپ کی تعریف فرمائی. تو یہ نبیوں کا حال تھا, حلال روزی کماتے اور کھاتے تھے. کتنے افسوس کی بات کہ ہمارے نبی کا یہ حال کہ آپ نے حلال روزی کے خاطر بکریاں چرائے اور آج ہم نے حرام اور حلال کی تمیز ہی مٹا دی. آج سماج کے اندر اگر ہم اور آپ دیکھیں تو کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سود کو مختلف طریقوں سے حلال کر لیا, اس کا مختلف نام دے کر کے سود کو حلال کر لیا. حالانکہ سود کے ذریعہ مال کمانے اور کھانے والوں کے لیے شریعت نے بڑی سخت وعید بیان فرمائی, اتنی سخت وعید ہے کہتے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث سے کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا الربا 76 بابا ایسرہ مثل ان ینکح رجل امه. سود کے 76 دروازے, ان میں سب سے ہلکا اور چھوٹا جو ہے اس کا گناہ یہ ہے کہ گویا آدمی اپنی سگی ماں کے ساتھ زنا کر رہا. اس کے باوجود اتنی سخت وعید ہونے کے باوجود بھی ہم اور آپ اگر نکل جائیں سماج میں معاشرے میں تو کتنے لوگ ایسے باشرہ ہیں, نمازی ہیں, روزے دار ہیں لیکن اس کے باوجود بھی حلال اور حرام کی تمیز نہیں, بس مال آنا چاہیے حلال طریقے سے ہو یا حرام طریقے سے, اس کی پرواہ نہیں ہے کہ حلال طریقے سے آ رہا ہے حلال. اور سود کا کتنا بڑا گناہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح الجامع الصغیر کے اندر علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل کیا, حدیث نمبر 3375 میں. حدیث کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درہم ربن یاکلہ رجل وہو یعلم اشد من 36 زنی. ایک درہم سود کا جان بوجھ کر کے اگر کوئی کھا لیتا ہے, جان بوجھ کر کے اگر کوئی کھا لیتا ہے تو یہ 36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی بدتر گناہ ہے. اور یہ کتنی بھیانک وعید, کتنی شدید وعید نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کو. فَآذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, گویا وہ آدمی اللہ اور اس کے رسول سے اعلان جنگ کرتا ہے. لعنت ہوتی ہے ایسے لوگوں پر جو سودی کاروبار میں اپنے آپ کو ملوث کرتے ہیں. سود کھانے والا, کھلانے والا, لکھنے والا, گواہی دینے والا یا اس میں کسی بھی طرح سے سپورٹ کرنے والا, سب کے سب پر اللہ کی لعنت ہوتی. اور یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, صحیح مسلم حدیث نمبر 1596 اور صحیح بخاری حدیث نمبر 2086 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح لعنت ہوتی ہے. سلم کتنے افسوس کی بات کہ حلال روزی کا کیا فائدہ ہے,
انسان حلال روزی کے ذریعہ اپنے آپ کو مطمئن رکھ سکتا ہے ہر طرح کی فراوانی اور پھر ہمیں اور آپ ہمارے اور آپ کے لیے سوچنے کا مقام کہ روزیاں تو اللہ مقرر کرتا ہے اور اللہ نے ہر ایک کی تقدیر میں لکھ رکھا ہے کہ آپ جب تک زندہ ہیں آپ کو کتنی روزی ملنے والی اب وہ آپ اختیار کرتے ہیں کہ حرام طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ حلال طریقہ اختیار کرتے ہیں اگر حلال ذریعہ آپ اختیار کریں گے تب بھی آپ کو اتنی ہی روزی ملے گی جتنی آپ کی تقدیر میں اور حرام طریقہ اختیار کریں گے تب بھی آپ کو اتنی ہی روزی ملنی ہے جتنی آپ کی تقدیر میں پھر کیا وجہ کیا سبب ہے کہ آج ایک مسلمان حلال ذرائع کو چھوڑ کر کے مختلف حرام اور ناجائز طریقوں کو اختیار کر رکھا ہے اگر اس کے وجوہات تلاش کرنے چاہیں تو بہت ساری وجوہات ملیں گے کہ اتنی سخت وعید ہونے کے باوجود کہ انسان کی عبادت قبول نہ ہو اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی وعیدیں بیان فرمائی ہو اس کے باوجود بھی لوگ حرام ذرائع اختیار کرتے ہیں حرام کاروبار ہی اختیار کرتے ہیں اس کی وجہ کیا خوف الہی نہیں سچ پوچھو تو انسان کے دل کے اندر ڈر نہیں رہا تقویٰ نہیں رہا اور جتنی عبادتیں ہیں ساری عبادتوں کا اصل مقصد تقویٰ ہی ہے ہم نے قربانی کی قربانی کا مقصد کیا تھا تقویٰ تھا رمضان کے روزے رکھے مقصد کیا تھا تقویٰ تھا حج کیا مقصد کیا تھا تقویٰ تھا یہی تقویٰ نہ ہونے کی وجہ سے آج لوگ یہ جانتے ہوئے بھی کہ رزاق اللہ ہے روزیاں اللہ تقسیم کرتا ہے تقدیر میں جتنی روزی لکھی ہے اتنا ہی ملے گا اس کے باوجود بھی جو حرام ذرائع اختیار کرتے ہیں اس کا واحد سبب خوف الہی نہیں رہا جی ہاں اللہ کا خوف اور اس کے عذاب کا ڈر بہت کم لوگوں کے دلوں میں رہے گا ورنہ اگر اللہ کا خوف ہوتا تو حرام کمائی کے جتنے طریقے ہو سکتے ہیں ایک مسلمان ان کے قریب تک نہ جاتا اگر اللہ کا خوف ہوتا تو مال طول میں کمی نہ کی جاتی آج اگر اللہ کا خوف ہوتا تو سود کی حرمت معلوم ہونے کے باوجود کہ سود کتنا بڑا گناہ ہے سودی لین دین کو ایک مسلمان کبھی جاری نہیں رکھتا اگر اللہ کا خوف ہوتا تو لین دین کے معاملات میں دھوکہ فراڈ اور ملاوٹ وغیرہ نہ کی جاتی اگر اللہ کا خوف ہوتا تو پوری بے شرمی کے ساتھ رشوت نہ لی جاتی اگر اللہ کا خوف ہوتا تو امانت میں خیانت نہ کی جاتی اگر اللہ کا خوف ہوتا تو ایک مسلمان چوری ڈاکہ زنی اور جوئے بازی کو ترک کر دیتا اگر اللہ کا خوف ہوتا تو خرید و فروخت میں جھوٹی قسمیں نہ کھائی جاتی اگر آج اللہ کا خوف ہوتا تو ایک مسلمان حرام اشیاء کا کاروبار نہ کرتا اگر اللہ کا خوف ہوتا تو یتیموں کا مال ناحق نہ کھایا جاتا اگر آج اللہ کا خوف ہوتا تو ایک مسلمان بھائی وراثت میں اپنی بہن کا حصہ ضرور نکالتا لیکن ہمارے دلوں سے خوف الہی جاتا اور اسی کے نتیجے میں حرام خوری کو آج سرے سے آئے بھی ہی نہیں سمجھا جاتا کوئی عیب نہیں ہے بلکہ دھڑلے کے ساتھ کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ دنیا کر رہی دنیا کما رہی ہر حرام طریقے سے تو میں کیوں نہ کماؤں دنیا آگے بڑھ رہی ہے تو میں کیوں نہ بنوں یہ راتوں رات مالدار بننے کی کوشش ہے اس کی وجہ سے لوگ جانتے ہیں تقدیر میں اتنا ہے اتنا ہی ملے گا لیکن راتوں رات مالدار بننے کی خواہش کی وجہ سے حرام ذرائع اختیار کریں آپ حرام طریقہ اختیار کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج آپ کے تقدیر میں 10 روپیہ دینے کا وعدہ کیا ہے آپ کو 10 روپیہ ملے گا حلال طریقہ آپ اختیار کرو یا حرام طریقہ اختیار حرام طریقہ آپ نے اختیار کیا آپ کو 20 روپے مل گئے لیکن وہ 20 روپے آپ خرچ نہیں کر سکتے آپ کے ہاتھ میں اتنا ہی بچے گا جتنا آپ کی تقدیر میں ہے یعنی 10 ہی اور وہ 10 جو آپ نے حرام طریقے سے امیر بننے کی کوشش میں یا اللہ کو ناراض کر کے کمایا ہے وہ 10 روپے حرام ہی کام میں چلے جائیں یا تو آپ کے علاج میں یا کسی اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ضائع کر دے گا حرام کمائی میں کبھی بھی برکت نہیں آدمی سود کا کاروبار کرتا ہے سمجھتا ہے سود کے ذریعہ وہ اپنے مال کو بڑھاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کتنا بیوقوف ہے سود کے ذریعہ اللہ تعالیٰ مال کو بڑھاتا نہیں ہے گھٹاتا ہے مال اگر بڑھاتا
صدقات کے ذریعے اللہ تعالیٰ مال کو بڑھاتا ہے اور مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ زیادہ کرتا ہے تو صرف صدقات و خیرات کے ذریعہ، اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں۔